Dragă, ce n-am mai intrat de buștiu, Tamar? Dragă, când iei o autobus, stai întâi, de dangă buștiu. مطلب یہ مش اپیڈ اس بنا وے کو وے دس گورنمنٹن پوس سرکارن جو پوس کوئی کرو سا پنی گرج کر دل اس تاس مست کو تو ہی کرو اگر گوشو دپن دیس دیس اسیں یا کو دیس تو رہ جو سوے پاں اس مضبوطی ٹھیک ہے سچ ہی شاس یہ تو دیو نظر دی یہ تو نظر یہ تو چمس یہ تو کچھ یوں کسی شٹر سے کیا یہ تو دیو نظر کیا چھنا یہ تک نیبر ترام بھی آلریڈی میں تک تھی آلریڈی نیبر ترام یہ چاہیے تھی چھ ٹائل پیس لوگن کوئی ڈنگ کہ لوکل میں جو کام ہے وہ کام ہے
کیازکہ أمِس گوٚو نہٕ رٮ۪تھ دۄن زَنٮ۪ن کٲم کَرٕنۍ.